बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कल पाकिस्तानी अदालती तारीख में एक बड़ा अजीब दिन था, एक बड़ा अजीब किस्म का वाक़या हुआ है और मैंने सुनकर मैं भी हैरान हुआ कि वैसे जो इंटरनेशनल मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन हैं जो अदालतों के रैंकिंग करते हैं कि कौन सा किस मुल्क में कितना जल्द इंसाफ आप आम लोगों को मिल जाता है, उसी रैंकिंग के अंदर पाकिस्तान का नंबर 130वां है। मतलब 130 नंबर पे पाकिस्तान का अदलिया है पूरी दुनिया में कि जहाँ पे असल जो इंसाफ है अवाम को मिल जाता है। पाकिस्तान दुनिया, आप अंदाज़ा लगाए कि हम 130वें नंबर पे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में वहाँ पे बहुत एक शायद की गलती हुई है। पाकिस्तान का नंबर पहला होना चाहिए था। पाकिस्तान दुनिया का वो मुल्क है जहाँ पे अशराफिया को विद इन मिनट्स इंसाफ मिल सकता है। विद इन मिनट्स जो कुछ वो चाहते हैं उनको वो मिल जाता है। जज साहिबान आइन और कानून को पर पैर रखकर अशराफिया को वो कुछ देते हैं जो वो मांगने की ख्वाहिश रखते हैं। तो कम से कम दो कैटेगरीज होनी चाहिए। आम लोगों को इंसाफ देना, वहां पे तो हम 130वें नंबर पे हैं, लेकिन अशराफिया को उनकी ख्वाहिश के मुताबिक फैसला देना, उस पर हमें पहली पोजीशन पर होना चाहिए। कल नवाज शरीफ का जो हिफाजती जमानत है उसके लिए दरख्वास्त तकरीबन 1:30 पे दायर हुआ बकौल मोहम्मद फैजान, ये जर्नलिस्ट हैं। दरख्वास्त दायर होने के बाद 15 मिनट के अंदर अंदर उस पर नंबर लगा। किसी ने भी उस पर एतराज नहीं किया कि नवाज शरीफ यहाँ पे मौजूद नहीं है, 4 साल से गायब हैं, मुजरिम हैं, इश्तिहारी हैं, मफरूर हैं। किस तरह उनका दरख्वास्त यहाँ पे आप दायर करते हैं, जो कि अदालत में खुद ही इश्तिहारी और मफरूर करार दिया है, लेकिन उसके बावजूद 15 मिनट के अंदर अंदर उस पर नंबर लगा। 25 मिनट में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बेंच भी बना दिया। जब उस पर नंबर लगा तो 25 मिनट के अंदर अंदर जनाब आमिर फारूक साहब ने बेंच भी बना दिया। फिर जब बेंच बना दिया तो 30 मिनट के अंदर अंदर उसकी समाअत भी शुरू हुई। और ये शायद एक अनोखा किस्म का केस था कि इसकी सिर्फ 15 मिनट इसकी समाअत हुई और 15 मिनट के अंदर अंदर उसका सारा कुछ निकाल दिया। ये तो भला करे दूसरे जज साहब के जो वहां पे मौजूद था और उन्होंने नैब को नोटिस जारी कर दिया, वरना नैब का प्रोसिक्यूटर बन बलाए मेहमान बगैर किसी नोटिस के कल आ गए थे। और जैसे चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने इस केस की हियरिंग शुरू की तो वो उठ गए। उसने कहा कि भाई नैब को कोई एतराज नहीं है, नवाज शरीफ को अगर आप लोग जमानत देते हैं दे दें, हमें बिल्कुल एतराज नहीं है। क्या मजाक उड़ाया जा रहा है पाकिस्तान का। एस्टेब्लिशमेंट किस हद तक अपने आप को अवाम के सामने एक्सपोज करता जा रहा है। देखिए, इससे नुकसान पाकिस्तान के इदारों को हो रहा है। नैब को आप लोगों ने तबाह कर दिया। कौम को यह बताया जा रहा था कि अभी नैब का एक नया चेयरमैन लाया गया है, अब वो एक सियासी काम नहीं करेंगे, वो इंसाफ करेंगे, कौम के लिए काम करेंगे। जिन लोगों ने लूट मार की है उनसे पैसा वसूल किया जाएगा। कल उसी नैब का असल जो चेहरा है वो कौम के सामने आ गया कि उसका प्रोसिक्यूटर आकर वहां पे जजेस को बताते हैं कि नैब को कोई भी इतराज नहीं, आप इस मुजरिम, इश्तिहारी और मफरूर को अगर जमानत देते हैं तो दे दे। ये दुनिया में शायद ये पहला केस होगा कि एक मुजरिम को जो ऑलरेडी सजा याफ्ता है, एक मफरूर, एक बगोड़ा जो अदालतों से 4 हफ्ते का टाइम लेकर 4 साल तक भागा हुआ है, अदालतों के सामने पेश होने के लिए तैयार नहीं था, आप उनको हिफाजती जमानत देंगे। शायद ये तारीख का पहला केस होगा नवाज शरीफ का, और ये तारीख में लिखा जाएगा। शायद दुनिया के बाहर जो यूनिवर्सिटीज है, जो कॉलेजेस है, वहां पे लोगों को ये पढ़ाया भी जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा अदलिया था जहां पे एक ऐसे शख्स को जिसको ऑलरेडी सजा हो चुकी थी, वो अपने मुल्क से भाग चुका था और उसने अपने अदलिया से झूठ बोला था, 4 हफ्ते का टाइम लेकर 4 साल तक गायब रहा।
پھر وہ مپرور اور بگوڑا ڈکلیئر کر دیا، اور پھر اسی عدالت نے ان کو حفاظتی ضمانت بھی دی۔ شاید یہ دنیا کے اندر ایک انوکھا قسم کا کیس ہوگا جو قانون کی کتابوں کے اندر، اسٹوڈنٹس کی کتابوں کے اندر بھی آ جائے گا۔ لیکن کب تک پاکستان کا یہ مذاق اڑایا جائے گا؟ اسٹیبلشمنٹ کب تک پاکستان کے ساتھ یہ چیزیں کریں گے جو وہ کرنے جا رہے ہیں؟ کیا نیب کی باپ کی یہ ہمت ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی اجازت کے بغیر ان کا پروسیکیوٹر آ کر وہاں پہ کہے کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں؟ کیا اس عدلیہ کا یہ جو جج صاحبان ہیں بڑے معذرت کے ساتھ، یہ اگر اسٹیبلشمنٹ نہ چاہے تو یہ اس قسم کا کام کریں گے جو کل ہم پوری پاکستان نے دیکھا؟ دیکھیے، ہمارے دلوں کو درد ہو رہا ہے، ہمیں انتہائی تکلیف ہے جب ہم اپنے ملک کے اداروں کو اسی طرح تباہ ہوتے دیکھ رہے ہیں۔ شاید وہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو تکلیف نہیں ہوگی کیونکہ ان کے پاس اتنا کچھ ہوگا کہ یہاں سے ریٹائرمنٹ کے بعد اپنے بچوں سمیت باہر دنیا چلے جائیں گے اور وہاں پہ عیش و عشرت کی زندگی گزاریں گے۔ لیکن ہمارا پاکستان سے باہر کچھ بھی نہیں ہے، ہمارا جینا مرنا اسی ملک کے اندر ہے، اور ہم اپنے ملک کو تباہ ہوتے دیکھ کر ہمارے دلوں کو دکھ اور درد ہو رہا ہے۔ 16 مہینوں میں اسی نواز شریف کی پی ڈی ایم کی حکومت نے اس ملک اور قوم کو تباہ کر دیا۔ 16 مہینوں میں، جب 16 مہینوں میں یا 18 مہینے، کیونکہ یہ پی ڈی ایم بھی اس کا تسلسل ہے، اگر 18 مہینوں میں ان لوگوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا، آپ کی اکانومی کو تباہ کر دیا، آپ کی پولیٹیکل جو ایک انوائرمنٹ ہے اس کو تباہ کر دیا، آپ کی سیکیورٹی کو تباہ کر دیا، اور ایک بار پھر اسٹیبلشمنٹ وہی غلطی کر کے ان لوگوں کو ایک بار پھر مسلط کر رہے ہیں، آپ مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کے اندر انتخابات کے نتائج کون تسلیم کرے گا؟ جب آپ اس قسم کی چیزیں کر رہے ہیں جو ابھی آپ کرتے جا رہے ہیں اس عدالت کے اندر، تو آپ الیکشن میں کیا کچھ کریں گے؟ الیکشن کے اندر تو آپ، میرے خیال میں تحریک انصاف کے لیے تو کوئی گنجائش نظر نہیں آ رہی۔ پاکستان کے 80% عوام چاہتے ہیں کہ وہ اپنا ووٹ تحریک انصاف کو دیں گے، لیکن جو کچھ نظر آ رہے ہیں وہاں پہ تحریک انصاف کو اگر ووٹ ڈالا بھی جائے گا تو ان ووٹوں کو اٹھا کر ردی کے ٹکڑے میں پھینک دیا جائے گا، اور اس کی جگہ نواز شریف صاحب کے حق میں ووٹ ڈالے جائیں گے، ایسا لگ رہا ہے۔ کیونکہ یہ جو کل ہم نے سماعت اور چیزیں دیکھ لی، نیب کا کی جو صورتحال اور وہاں پہ جج صاحبان کی جو چیف جسٹس صاحب کا جو صورتحال ہم نے دیکھا، ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر اگلا الیکشن جس طرح بھی ہو لیکن نواز شریف کو جتوا کر لے کر آئیں گے۔ تو کیا اس الیکشن کو کون تسلیم کرے گا؟ کیا اس الیکشن سے پاکستان کے اندر پولیٹیکل کرائسس ختم ہو جائیں گے؟ یہ تو نہیں ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ عمران خان پیچھے ہٹ جائے گا، مجھے تو نہیں لگ رہا ہے۔ عمران خان کسی بھی صورت میں پیچھے ہٹنے والا نہیں، وہ ابھی سامنے کھڑے ہو گئے ہیں، اور اگر اس نے یہ کہہ دیا کہ میں اس الیکشن کے نتائج کو مسترد کرتا ہوں تو کوئی بھی اس کا ورکر تسلیم نہیں کرے گا، یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گے۔ پاکستان کے اندر یہ جو کرائسس ہے اس میں مزید اضافہ ہو جائے گا، اور پاکستان کو ایک ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا، یہ اکانومی اور ڈوب جائے گی، اور پاکستانی قوم کو آپ لوگ ڈبو دیں گے۔ آپ یاد رکھیے کہ ابھی یہ جو پیٹرول ہے، یہ پیٹرول 500 اور 600 روپے فی لیٹر تک پہنچ جائے گا، آپ کا ڈالر 1000 تک پہنچ جائے گا، آپ یہ ساری چیزیں آپ تباہ کر دیں گے۔ مت کرے پاکستان کے ساتھ یہ ظلم، مت کرے، خدا کے لیے پاکستان پر رحم کرے، پاکستان کے ساتھ یہ ظلم مزید بند کرے۔ آپ یہ ڈیل میل کا چیز چھوڑ دے، عوام کو اختیار دے کہ عوام اپنی مرضی کی کسی بھی بندے جس کو بھی چاہے اس کو الیکٹ کر کے اپنا وزیر اعظم بنائے، اور وہ پاکستان کو ان مشکلات سے نکالے۔ خدا کے لیے ہم منت سماجت آپ لوگوں کی کرتے ہیں، پاکستان پر رحم کرے، ہم تباہ ہوتے جا رہے ہیں، آپ لوگ ہمیں ڈبو کر لے کر جا رہے ہیں، یہ ملک تباہ ہو جائے گا، خدا کے لیے اس ملک پر رحم کرے۔ ہم یہی ریکویسٹ صرف کر سکتے ہیں، مت کرے اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے ساتھ مزید ظلم، مت کرے، مت کرے۔ یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے اس سے ملک کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا۔ دیکھیں جو کچھ ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ بہت خوفناک ہیں، بہت زیادہ خوفناک ہے۔ نواز شریف کا باپ بھی اس ملک کو سنبھال نہیں سکتا۔ یاد رکھیں، اگر الیکشن کے نتائج کو مسترد کیا گیا اور یہ پولیٹیکل کرائسس جاری رہے تو نواز شریف کا باپ بھی اس ملک کو سنبھال نہیں سکے گا، فضل الرحمان کا باپ بھی اس کا اتحادی بن کر سنبھال نہیں سکے گا، زرداری کا باپ بھی اس کا اتحادی بن کر سنبھال نہیں سکے گا۔ 16 مہینوں میں آپ لوگ پی ڈی ایم کی حکومت دیکھ چکے ہیں کہاں سے کہاں تک
پاکستان کو پہنچا دیا. مت کرے پاکستان کے ساتھ یہ ظلم، مت کرے مزید. ہم صرف ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے، پاکستان کو تباہ کیا جا رہا ہے، اور اس میں ہم جیسے پاکستانی تباہ ہوں گے جن کا جینا مرنا پاکستان کے اندر ہے اور اپنے اداروں اور اپنے ملک اور قوم سے محبت کرنے والے ہیں. خدا کے لیے پاکستان پر رحم کرے. تھینک یو. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.